বিসমিল্লাহ রহমান রহিম, আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন, ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা খাতেমিন নবীন। নাজরীন মুহতারম, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আপনি দূর ও নজদীক কে তমাম হি নাজরীন কি খিদমত মে হাসবে মামুল সিরাতুন নবী কা প্রোগ্রাম লেকার আপকা মেজবান ডক্টর মাহমুদ গজনবী অর মুমতাজ মজহবি স্কলার জনাব শুজাউদ্দিন শেখ হাজির খিদমত মে। আসসালামু আলাইকুম। ওয়া আলাইকুম আসসালাম রাহমাতুল্লাহ। কেমন মেজাজ হ্যায় আপকে? আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন। হাম মেরাজ কে ওয়াকিয়ে পর তাফসীলি গুফতগু কর চুকে হ্যায়। ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ ہم جس طرح گفتگو کر رہے ہیں وہ اسی ترتیب سے ہے، پہلے ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ابتدائی ایام سے لے کے اب جس جس مرحلے سے گزر رہے ہیں آپ، سیرت طیبہ کے ہر ہر پہلو کا ہم احاطہ کرنے کی مختصراً کوشش کر رہے ہیں۔ احاطہ تو ممکن نہیں ہے کرنا، لیکن ہماری کوشش ہے کہ چونکہ سیرت النبی کے حوالے سے کتابیں دیکھ کر لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، چھ چھ جلدیں آٹھ آٹھ جلدوں پر مشتمل کتابیں ہیں، اور جو ایک جلد پر بھی مشتمل ہے وہ چونکہ موضوع بظاہر ہماری دلچسپیاں نہیں ہیں، اس لیے ہم سیرت کی کتابوں کو زیادہ مطالعہ کرتے بھی نہیں ہیں، اور پڑھنے کے مقابلے میں گفتگو کرنا جو ہے وہ نسبتاً زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اس لیے ہم نے اس پروگرام کا آغاز کیا اور ہم واقعہ معراج تک سلسلہ وار ترتیب کے ساتھ وہاں تک پہنچے ہیں، اور واقعہ معراج کے جو پہلو ہیں ان پر ہم نے گفتگو کی تھی۔ میں شجاع صاحب سے دو چار ری کیپ کے طور پہ دو چار باتیں کروا لیتا ہوں، پھر اس کے بعد بیت عقبہ ہے، بیت عقبہ ایک ہے، پھر بیت عقبہ دو ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے مدینہ میں سفیر کا تعین کرنا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو ایک خفیہ معاہدہ بیعت ہوئی ہے وغیرہ وغیرہ، وہ ساری باتیں جو ہیں ڈسکس ہوں گی۔ تو ہم نے جو معراج کے حوالے سے باتیں کی تھیں اس میں کہ معراج
کے بعد جو ہے وہ ایک چیپٹر تکمیل کو پہنچ رہا ہے سیرت کا اور ایک نئے چیپٹر کا آغاز ہو رہا ہے، تو میں چاہوں گا کہ دو چار جملے جو ہیں تاکہ ریکال کر لیں ناظرین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ ہم نے گزشتہ دو نشستوں میں معراج کے موضوع پر اور واقعے پر گفتگو کی ہے۔ ایک تو وہ حصہ ہے جو زمینی حصہ ہے، زمینی سفر ہے، مسجد حرام سے مسجد اقصی، اور پھر اس کے بعد عروج، ساتو آسمان اور اس سے بھی آگے، اور انتہا وہ کہ جبریل امین بھی فرمائیں کہ اس سے آگے میں آگے بڑھا میرے پر جل جائیں گے۔ پھر رب العالمین کا کلام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ساتو آسمانوں کی سیر، نماز کے تحفے کا عطا کیا جانا، سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات کا عطا کیا جانا، پھر جنت کے مشاہدات اور جہنم کے عذابوں کے مشاہدات، سود خوروں کا انجام، یتیموں کا مال ہڑپ کرنے والوں کا انجام، اور امت میں افتراق اور تفرقہ پیدا کرنے والے واعظین، اس پر ہم نے پچھلی مرتبہ گفتگو کی تھی۔ اسی طریقے پر زنا کرنے والوں کا انجام، یہ سارے مشاہدات آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کرائے گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں اور اگلے دن آپ کی صداقت پر صدق کا اعلان کرتے ہیں اور صدیق قرار پاتے ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ لوگ اگر کچھ اعتراض کرتے ہیں تو رب العالمین بیت المقدس کا پورا نقشہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں اور آپ اس کی کھڑکیاں اور دروازے اور ایک ایک گوشہ بیان کر دیتے ہیں اور زبانیں بند ہو جاتی ہیں اور زبانیں لوگوں کی بند ہو جاتی ہیں۔ پھر ہم نے یہ بھی سمجھا کہ جب زمین والوں نے آپ کو دبانے کی بظاہر، مٹانے کی بظاہر انتہا کر ڈالی، تو کائنات کے رب نے آپ کے عروج کی انتہا کر ڈالی، اور اب اس عروج کے بعد اب یہ جس کو آپ نے فرمایا کہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، ایک تو ہجرت کا مرحلہ، وہ ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے، مگر ہجرت کے لیے بھی جو بات میں سمجھتا ہوں تمہید بنتی ہے، وہ واقعہ معراج کے بعد کے واقعات ہیں جس پر آج ہم گفتگو شروع کر رہے ہیں، ممکن ہے کہ آئندہ بھی ہماری گفتگو جاری رہے۔ میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ معراج کا واقعہ ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ ظاہری اعتبار سے مکہ والوں نے آپ کو دبانے مٹانے کی انتہا کر ڈالی، طائف والوں نے آپ کو بظاہر مٹانے دبانے کی انتہا کر ڈالی، اور اب اللہ رب العالمین آپ کے عروج در عروج کے حوالے سے فیصلہ فرما چکا ہے، اور زمینی اعتبار سے اس کا مظہر اب سامنے آنے والا ہے۔ چنانچہ معروف بات یہی ہے کہ 11 نبوی میں کم و بیش، یعنی آغاز وحی کے 11ویں برس یہ معراج کا واقعہ پیش آیا، کیونکہ اس میں ایک سے زیادہ آراء بھی موجود ہیں، مگر یہ جو 11واں سال ہے آغاز وحی کا، یہ بڑا قیمتی ہے کہ حج کا سلسلہ تو جاری رہتا تھا، مگر اس سال 6 افراد آئے ہیں اور یہ مدینہ طیبہ سے ہیں، اور ان میں سے اکثر کی تعداد خزرج کے قبیلے سے معروف ہے۔ اس وقت یثرب ہے، یثرب ہے، بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ ابھی مدینہ طیبہ یثرب ہے، جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے ہجرت فرما کر تو یہ مدینہ النبی ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا، یثرب کے معنی بھی میں چاہوں گا۔ اصل میں کہتے ہیں نا کہ بتھا کے شہنشاہ اور یثرب کے امیر، جی تو یثرب کے معنی کیا ہے؟ دیکھیے، اصل بات تو یہ ہے کہ اب وہ اس کا خواہ یثرب نام ہو یا کچھ بھی ہو، میں آپ کو یوں اس انداز سے عرض کر دوں کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کرام کے ناموں کو تبدیل فرما دیا، یعنی تبدیل اس لیے فرمایا کہ شاید ان کے معنی میں کچھ اور امکانات کا پہلو ہو، تو ان کے نام اب وہی معروف ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیے۔ تو بہرحال میں اپنی کم علمی کا اعتراف کرتے ہوئے بات عرض کر دوں، یہ تکلیف وکلیف کے حوالے سے تھا نا، جو حضور نے اس کے معنی بدلے، اس کو یعنی اچھے معنی یہ صرف کا نہیں استعمال، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رہی ہے کہ ایسے تمام الفاظ یا نام خاص طور پر جن کے معنی اچھے نہ ہو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کو تبدیل فرما دیتے۔ مگر ذرا غور کیجیے، مدینہ کے ویسے معنی شہر کے ہوتے ہیں، جیسے مدنی زندگی کہتے ہیں، یا عربی کتابوں میں پڑھیں گے سیاست مدن، یعنی شہروں کی سیاست، شہروں کا انتظام، تو مدینہ کے تو معنی شہر کے، اب کراچی بھی ایک مدینہ ہے، لاہور بھی ایک مدینہ ہے، یعنی لغوی اعتبار سے، لیکن اصل تو ایک ہی مدینہ ہے اور وہ ہے مدینہ النبی، تو اس کے معنی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری کے بعد بدل جاتے ہیں، اور اصلا تو بنا مدینہ النبی، نبی کا شہر، نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم، مگر شہروں میں ایک ہی شہر سب سے عظیم ہے، تو مختصراً اس کو اب ہم مدینہ کہتے ہیں۔ مگر جب ہم گفتگو کر رہے ہیں ہجرت سے پہلے کے واقعات کی، تو گویا ابھی وہ یثرب ہے جو اس کا قدیم نام ہے، تو میں اس کر رہا تھا کہ 6 افراد مدینہ طیبہ یعنی یثرب سے آئے ہیں اور ان کا تعلق اکثر کا خزرج کے قبیلے سے ہے۔ 2 عرب قبائل تھے جو اوریجنل قبائل وہاں کے تھے، نیٹو تھے، اوس اور خزرج، جبکہ 3 قبائل یہود کے تھے، بنو قینقہ، بنو قریظہ، بنو نظیر، یہ ہم پڑھیں گے ہجرت کے بعد کے حالات میں انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ 6 افراد وہاں سے آئے ہیں، اور ان ایام میں ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ حج کے ایام میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تلاش کرتے تھے اور لوگوں کے پاس پہنچ کر اللہ کی دعوت توحید پیش کرتے تھے، رکھتے تھے، حتیٰ کہ آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے شیب ابی طالب کا واقعہ پڑھا تھا، گھاٹی کا واقعہ پڑھا تھا، جہاں 3 سال محصوری اور قید کا معاملہ ہے،
لیکن حرمت والے مہینوں میں کچھ سیز فائر کا معاملہ ہوتا اور لوگ حج کے لیے آتے ان ایام میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لاتے اور آپ کو فکر کھانا پینا اس کے جمع کرنے کی نہ ہوتی، فکر ہوتی اللہ کا پیغام پہنچانے کی۔ بہرحال انہی ایام میں 11 نبوی ہے، آغاز وحی کے کوئی 11 سال کی بات ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاش کر رہے ہیں تو منا کی گھاٹیوں میں 6 افراد سے آپ کا سامنا پیش آیا، سابقہ پیش آیا، ان سے ملاقات ہوئی، وہ کچھ گفتگو کر رہے تھے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے پہچان لیا تمہارا تعلق حضرت سے ہے، کاجی حضرت سے ہے، اچھا تم یہود کے حلیف بھی ہو، کچھ معاہدہ ان کا، حاجی حمود کے حلیف بھی ہیں، اچھا سنو میں تمہیں کچھ بتاتا ہوں۔ اب کیونکہ یہود سے ان کا معاہدہ تھا یا یہود کے یہ حلیف تھے، تعلقات تھے اور یہود اہل کتاب میں سے، اور آپ کے علم میں یہ بھی ہے کہ یہود کے 3 قبیلے یثرب یعنی مدینہ طیبہ میں کیوں آباد تھے، اس لیے کہ ان کی کتابوں میں آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارات کا ذکر تھا کہ ان کا ظہور ہوگا کھجور والی زمین میں۔ تو یہود کے ان تصورات کی بنیاد پر ان اہل عرب یا عرب کے قبائل کے افراد کو معلوم تھا، کچھ سنگن تھی کہ وہ کسی آخری رسول کے انتظار میں ہیں۔ جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت توحید ان کے سامنے رکھی اور یہ بات ان کے سامنے رکھی تو ان کے کان کھڑے ہو گئے کہ یہ تو وہی رسول معلوم ہوتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جن کی بشارت ہے ان کی، یعنی یہود کی کتاب میں ہے، تو انہوں نے طے کیا کہ کیوں نہ ہم آگے بڑھ کر ان پر پہلے ایمان لے آئے اس سے پہلے کہ وہ یہود ایمان لانے کی کوشش کریں۔ یہ الگ بحث ہے کہ آئندہ کی نشست میں پڑھیں گے، وہ تو دشمن نمبر 1 بن گئے یہود۔ تو یہ ہے 11 نبوی کا معاملہ، اور کیونکہ آگے ہم بیعت عقبہ پر انشاءاللہ بات کریں گے تو آئندہ سال 12 نبی پھر 13 نبوی، 2 بیعتیں ہوں گی، ایک بیعت عقبہ اولی یعنی پہلی کہلاتی ہے اور ایک بیعت عقبہ ثانی یعنی دوسری کہلاتی ہے۔ اچھا یہ جو بیعت عقبہ ہوئی ہے، اب یہ 5 حضرات آئے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ ان پہ تبلیغ کی ہے، انہیں میسج پہنچایا ہے، اور یہ حضرات جو ہیں انہوں نے پھر لوگوں پہ کام کیا ہے۔ اچھا اسی دوران پھر یثرب میں سفیر بھی مقرر ہوئے ہیں؟ جی یہ پورا تسلسل ہے، یعنی کہ 11 نبوی، 12 نبوی، 13 نبوی۔ اچھا بیعت عقبہ جو ہے یہ ابھی اسی دوران جو ہے وہ یہ طے بیعت ہوئی ہے؟ نہیں، میں اسی طرف آنا چاہ رہا تھا کہ یہ تو 11، یہ تو 6 افراد ہیں جو اس سال آئے ہیں۔ اچھا عقبہ کے معنی بھی سمجھ لیتے، عقبہ گھاٹی کو کہتے ہیں اور مکہ مکرمہ میں منا کے علاقے میں اس زمانے میں گھاٹیاں بہت ہوا کرتی تھی، پہاڑوں کے کونے کھدروں کے اندر گھاٹیوں کا معاملہ، اور عقبہ کا لفظ قرآن بھی استعمال کرتا ہے سورہ بلد میں، فلقتح مل عقبہ وما ادراک مل عقبہ فک رقبہ وطعام فی یوم ذی مسغبہ یتیما ذا مقربہ او مسکینا ذا متربہ، قرآن نے لفظ استعمال کیا۔ عقبہ کہتے ہیں گھاٹی کو، ذرا گھاٹی سے نکلنا مشکل اور دشوار ہوتا ہے، دشوار گزار، ایک بالکل کھو ٹائپ کی چیز، اور قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں اگر بلندی حاصل کرنی تو مشقت سے گزرنا ہوگا۔ مشقت کیا ہے؟ یتیموں پر، محتاجوں پر، مسکینوں پر اپنا مال خرچ کرنا۔ بہرحال عقبہ گھاٹی کو کہا جاتا ہے۔ تو میں اس کہہ رہا تھا کہ اس سال تو بھی 6 افراد آئے، ان کے سامنے آپ نے یہ بات رکھی صلی اللہ علیہ وسلم، اور انہوں نے جا کر اپنے علاقے میں لوگوں سے گفت و شنید کی ہے۔ آئندہ سال 12 افراد آئیں گے، اور جن میں سے 5 تو انہی پچھلے سال کے 5 افراد ہوں گے اور 7 افراد نئے ہوں گے۔ یہ جو 12 افراد اگلے سال آئیں گے ان سے بیعت لیں گے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، پھر یہ آپ سے درخواست کریں گے کہ ہمارے لیے کوئی قاری مقرر کیجئے، کوئی سفیر مقرر کیجئے، کوئی مبلغ قرآن مقرر کیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ہم پڑھیں گے تفصیل سے انشاءاللہ، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سفیر بنا کر روانہ کیا، اور اللہ کے رسول کی سفارت کیا تھی، مبلغ قرآن بنا کر روانہ کیا۔ تو پھر اگلا سال آئے گا اور 75 افراد جن میں تقریباً 3 خواتین بھی شامل ہیں، وہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت و تبلیغ قرآنی کے نتیجے میں ایمان لائیں گے۔ اچھا یہ حضرت مصعب کو سفیر رسول بن کر گئے ہیں، یہاں سے ڈائریکٹ پورا میسیج، ایک پورا پیغام لے کر گئے ہیں، انہوں نے وہاں کام کیا، ان کی اس محنت کے نتیجے میں یہ 75 افراد آئے ہیں الحمدللہ، یعنی یہ تو بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے۔ بلکہ اگر آپ اجازت دیں، 5 کے 75 ہو جانا، 5 کا 6 کا اگلے سال 12 ہونا، 12 ہونا، 12 کا 75 ہو جانا، 75 ہو جانا۔ یعنی اب یہ بھی غور کیجئے کہ مصعب بن عمیر کوئی کتنا بڑا مقام ملا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہم نے مختصراً جب بات کی تھی کہ مکی دور میں جو مشقتیں اٹھانا پڑی ان میں مصعب بن عمیر بھی شامل تھے، یہ وہ نوجوان تھے جن کا اس زمانے کا 250-300 درہم کا ایک جوڑا آتا تھا، اور بڑی شاہانہ زندگی تھی، اور گھر سے شہزادوں کی طرح رہتے تھے، گھر سے خوشبو نکال کر لگا کر نکلتے تو محلے والوں کو پتہ چل جاتا، گھر گھر کو پتہ چل جاتا کہ مصعب کا یہاں سے گزر ہوا ہے۔ مگر جب ایمان لائے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر تو بالکل برہنہ کر کے ان کو نکالا گیا، اور یہاں یہ اعزاز مل رہا ہے۔ قرآن کہتا ہے بڑی خوبصورت بات سورۃ العنکبوت میں، اگر تم کہیں سے کٹتے ہو تو لَنَدْخُلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ، ان کٹنے والوں کو ہم نیک لوگوں میں جوڑ دیں گے۔ مصعب کہاں سے کٹے؟
اور رسول اللہ سے جوڑے گئے صلی اللہ علیہ وسلم، خاندان سے، قبیلے سے، رشتے دار، باپ نے بھی نکال دیا اور ایمان والوں کی جماعت سے جوڑ دیے گئے۔ ان مصعب بن عمیر کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا مبلغ اور اپنا سفیر بنا کر بھیجتے ہیں، یہ پہلے سفیر ہیں، یہ پہلے سفیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور جاتے ہیں اور ایک سال کی محنت اگلے سال 75 افراد کی صورت میں رسول اللہ کے قدموں میں لا کے پیش کر دیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ ایمان قبول کرتے ہیں اور بیعت کرتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر۔ ذرا غور کیجئے کہاں معراج کے واقعے کی، وہ تو انتہا آسمانوں پر ہوئی، اب زمین پر آپ کی جد و جہد کی انتہا ہونے چلی ہے۔ غور فرمائیے گا، عالم ظاہر کے اعتبار سے، عالم ظاہر کے اعتبار سے آپ تشریف لے گئے تھے طائف کی طرف 10 سال بعد مکہ مکرمہ میں محنت کے، کہ شاید وہاں سے کوئی قبول کرنے والا ملے، اور طائف والوں نے چند دنوں میں وہ کچھ کر دیا جو 10 سال میں نہ ہوا، اور اللہ رب العالمین کھڑکی کہاں سے کھول رہا ہے؟ مدینہ طیبہ سے، جو کہ یثرب ہے ابھی، اور وہاں سے 6 پھر 12 اور پھر 75، ہاں 6 گنا زیادہ 75 افراد جو ہے وہ چلے آ رہے ہیں۔ اس کو کہا جاتا ہے کہ یو نیور نو، آپ کو نہیں معلوم اللہ کہاں سے اپنی نصرت عطا فرماتے ہیں، نصرت اللہ تعالیٰ کہاں سے عطا فرماتے ہیں غیب سے بتاتے ہیں، لیکن اس کے لیے ایمان کامل ہونا اور سچی لگن اور محنت ہونا ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے سفیر، مقرر کردہ سفیر جو ہیں، ان کی محنت کا اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک سال کے بعد ہی دوسرے سال 75 حضرات جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ گئے اور بیعت کر لی، آ کر اسلام قبول کر لیا۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد کے واقعات پر گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک۔ ناظرین، وقفے کے بعد پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ جن حضرات نے ہمیں وقفے کے بعد جوائن کیا ہے، ان کو بتاتا چلوں کہ یہ پروگرام سیرت النبی ہے، ہر ہفتے کی شام 6 بجے جو ہے وہ ہم اس پروگرام کو آن ایئر کرتے ہیں، اور میرے ساتھ اس میں ممتاز مذہبی اسکالر جناب شجاع الدین شیخ صاحب ہوتے ہیں۔ سیرت النبی کو ہم ترتیب کے اعتبار سے لے کر چل رہے ہیں، معراج النبی، معراج النبی کے بعد جو ہے بیت عقبہ۔ بیعت کے حوالے سے بہت سی باتیں جو ہیں، چونکہ ابھی محرم بھی گزرا ہے تو بیعت کے حوالے سے محرم میں بھی اڑے ہیں کہ صاحب بیعت نہیں کی اور نتائج یہ نکلے، یزید کی بیعت نہیں کی آل رسول نے، نتائج یہ نکلے۔ اصل میں بیعت کیا ہے، اور یہ جو بیعت، پہلی بیعت تو بیعت عقبہ ہے نا، جی بالکل، اس سے پہلے باقاعدہ کوئی بیعت نہیں ہے، تو میں چاہوں گا ذرا بیعت کے حوالے سے بات ہو جائے، چونکہ یہ سلسلہ جو ہے ہمارے یہاں تصوف میں بھی ہے، ہر پیر کے ہاتھ پہ بیعت کرنا، تو بیعت بنیادی طور پہ ہے کیا، اور جو یہ پہلی بیعت ہوئی ہے اس کی شقیں کیا تھیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑا اہم سوال ہے، تفصیل بھی اس میں ہے، لیکن کوشش کریں گے مختصرا بیان ہو۔ بیعت کے لفظی معنی ہے اپنے آپ کو بیچ دینا، کوئی خریدار ہوگا، سودا کرنا اپنا، اور کوئی سیل آؤٹ کرنے والا ہوگا۔ قرآن تو کہتا ہے کہ اللہ نے تم سے سودا کیا ہے، سورہ التوبہ آیت نمبر 111، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ نے ایمان والوں سے ان کی جانوں اور مالوں کا سودا کر لیا، اس کے عوض میں ان کے لیے جنت ہے۔ آگے چل کر اس آیت میں قرآن کہتا ہے فاستبشروا ببيعکم الذی بایعتم بی، یعنی سودے پر خوشیاں مناؤ جو تم اللہ سے کر چکے ہو۔ تو اصلاً تو ہمارا سودا کر لیا ہے، یہ بیع کی قسم ہے، تو بیع سودے کو کہتے ہیں، ماخذ اس کا بیع ہے، بیع ہے، اور بیع جو ہے وہ تجارت ہے، وہ تجارت ہے۔ تو اصلاً تو یہ تجارت ہوئی اللہ کے ساتھ کہ یہ جان مال اس کے حوالے کرو اور اس کی جنت حاصل کر لو۔ قرآن حکیم میں سورہ فتح کا مطالعہ کریں تو وہاں پر اللہ رب العالمین نے سورہ حدیبیہ کا ذکر کیا، اور بیعت رضوان ہوئی تھی جو رسول پاک نے دی صلی اللہ علیہ وسلم، 1400 صحابہ کرام سے جن کے ایمان کی گواہی قرآن دیتا ہے، اس کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے، اور وہ کس بات پر بیعت تھی؟ خون عثمان کا بدلہ لیں گے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، افواہ پھیلا دی گئی تھی کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، کیا بیعت تھی جس پر یہ حکم جاری ہوا کہ صاحب یہ جو اللہ کے رسول کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہو، دراصل اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے تھے، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، بہت اچھی بات آپ نے یاد دلائی کہ جو آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں۔ ناظرین، سے توجہ فرمائیے گا، بیعت اصلاً اللہ سے، عالم ظاہر میں صحابہ نے کی رسول اللہ کے ہاتھ پر صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن بیعت ہوئی اللہ سے، بیعت اللہ سے ہوئی ہے۔ اچھا، رسالت مآب علیہ السلام موجود ہیں، اجتماعیت قائم ہے، تو جو آپ کو رسول مان رہا ہے وہ آپ کی گویا کہ بیعت بھی کر رہا ہے۔ تاہم ابھی آگے ہم پڑھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیعت کو ایکسٹینڈ فرمایا، کیوں؟ یہ جو حضرات، یعنی 11، 12 اور 13 نبوی کی ہم نے بات کی تھی، 11 نبوی میں تو 6 لوگ آئے، 12 نبوی میں 12 آئے، پہلی بیعت ہوئی، اور 13 نبوی میں 75 آئے، دوسری بیعت ہوئی۔ جب 13 نبوی میں دوسری بیعت عقبہ، بیعت عقبہ ثانی جسم کہیں گے، وہ ہوئی ہے، تو آپ نے
چھے چھے کے گروپس بنا دیئے، ان گروپس کو عربی میں اسرہ کہا جاتا ہے، اسرہ عربی میں خاندان کو کہتے ہیں، اور ہر چھے پر ایک نقیب مقرر فرما دیا جو ان کا ذمہ دار تھا، امیر ہے، امیر ہیں، ماشاءاللہ، بالکل صحیح، فرمایا کہ ان کی بات ایسے ہی ماننا جیسے میری مانتے ہو، کیوں آپ مکہ مکرمہ میں تشریف فرما ہیں، اب یہ حضرات واپس جائیں گے کہاں، مدینہ طیبہ، یہ ایکسٹینشن ہے، اب اللہ کے رسول علیہ السلام نے جس کو امیر مقرر فرمایا اب اس کے ہاتھ پر بھی گویا بیعت ہو گئی ہے، کس تسلسل میں، رسول اللہ کی بیعت کے تسلسل میں، تو جیسے رسول اللہ کی بات ماننا ضروری، ایسے ہی اس اللہ کے رسول علیہ السلام کے مقرر کردہ نقیب یا امیر کی بات ماننا بھی ضروری ہے۔ اسلامی تاریخ میں بیعت ہی کا تصور اسلامی اجتماعیت کو قائم رکھنے کے لیے ملتا ہے، آپ علیہ السلام تشریف لے گئے دنیا سے تو خلفائے راشدین کی خلافت بیعت کی بنیاد پر مقرر ہوئی، منعقد ہوئی، تمام خلفائے راشدین، سلسلہ یہی تھا اچھا جب یزید کا معاملہ آتا ہے اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ دیانتداری سے محسوس کرتے کہ اب اسلامی خلافت اپنے مزاج پر نہیں رہی، تو نمبر ایک وہ بیعت نہیں کرتے، نمبر ایک، اور نمبر دو نظام کی تبدیلی یا جو بگاڑ پیدا آیا اس فساد کی تبدیلی اور اس کو روکنے کے لیے تحریک چلاتے، وہاں بھی وہ بیعت لیتے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آگے چل کے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیعت لیتے ہیں، اسلامی تاریخ میں یہی مزاج ملے گا، اگر خلافت قائم ہے تو وقت کے خلیفہ کے ہاتھ پر بیعت ہوگی، اور اگر خلافت کا نظام قائم نہیں جیسے کہ آج صورتحال ہے تو اب خلافت کو قائم کرنے کی جد و جہد کی جائے گی، اور اس جد و جہد کے لیے نظم کیا ہوگا، ایک امیر کی پکار ہوگی اور اس امیر کے ہاتھ پر لوگ بیعت کریں گے اللہ رب العالمین کے دین کے غلبے کی جد و جہد کے لیے، کبھی تحریک شہیدین بھی چلی ماضی میں تو وہ بھی بیعت کی بنیاد پر تھی، تو امت کا مزاج قرآن، سنت، سیرت، صحابہ کرام، خلفائے راشدین، اسلاف امت اور تاریخ امت، مزاج ہمارے دین میں دین کے غلبے کی جد و جہد کے لیے کیا ملتا ہے، ایک امیر ہو اگر تو خلیفہ ہے تو اس کے ہاتھ پر بیعت، اور خلافت قائم نہیں تو اس کے قیام کے لیے اجتماع جد و جہد میں امیروں کا اس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے گی۔ اب ایک چیز میں پوچھنا چاہتا ہوں، فی زمانہ جو ہمارے ہاں بیعت کا نظام رائج ہے، اب ہمارے ہاں وہ بیعت کا مسئلہ جو ہے وہ اس سطح سے نکل کے جو بیعت کا جو ایکچوئل کانسیپٹ ہے اس سے ذرا نیچے آیا ہے، مطلب ہمارے یہاں پیری مریدی کا ایک سلسلہ چلا ہے، اس میں بھی بیعت ہو رہی ہے، حضرات بیعت لے رہے ہیں، بیعت کا اپنا ایک طریقہ ہے، میں اصل میں یہ چاہتا ہوں کہ ناظرین کو یہ ضرور بتایا جائے کہ جب یہ بیعت کا ہم نے اصل فلسفہ تو بیان کر دیا کیا ہے، کہ بیعت بہت کس طرح مطلب کرنی ہے، ہر آدمی پر بیعت کر لی جائے، ہم ہر آدمی کے ہاتھوں پہ اپنے آپ کو فروخت کر دیں، اس کا بھی جواب لے لیتے ہیں، بلکہ میں چاہوں گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف نوعیت کی جو بیعتیں نقل کی گئی ہیں، امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے کم و بیش 10 بیعتیں نقل کی ہیں، بیعت علی الموت، جان دے دیں گے اللہ کی راہ میں اس بات پر بیعت، مختلف قافلے جاتے تھے، بیعت علی النفر، اس بات پر بیعت کہ اللہ کی راہ میں نکلیں گے، اور خون عثمان کا بدلہ رضی اللہ تعالیٰ لینے کے لیے بیعت کا معاملہ، اسلام پر کاربند رہیں گے اس کے لیے بیعت، خواتین کے بیعت کا معاملہ الگ سے بات کر لیں گے، اس میں الگ سے بات کرنا چاہتا ہوں، اس میں بڑے مسائل ہیں، تاہم ایک وضاحت میں عرض کر دوں تاکہ کوئی کنفیوژن یا ابہام ہمارے ناظرین کو نہ رہے، جو میں نے بات رکھی وہ تو اصولی ہے اور یہ آج بھی ہونا چاہیے کہ اللہ کے دین کے غلبے کے لیے اجتماعی جد و جہد ہو، اور اس کا اجتماعی نظم یہ ہو کہ جو جماعت بنے یا اجتماعیت قائم ہو بیعت کی بنیاد پر ہو، ہاں ایک ہمارے تصور، لیکن وہ خالصتاً اللہ کے دین اور رسول کے پیغام، بالکل بالکل اللہ کے دین کی سربلندی، اللہ کے رسول علیہ السلام سے پوچھا کہ درمیان میں اور کچھ نہ ہو، اللہ کے رسول علیہ السلام سے پوچھا کہ مجاہد کون ہے، فرمایا کہ وہ کہ جس کی جہاد، جس کا جہاد، جس کی محنت، جس کی سٹرگل، جس کی جد و جہد اس لیے ہو، لتکون کلمت اللہ العلیٰ، کہ اللہ کا کلمہ سربلند ہو جائے، ہاں ہمارے ہاں تصوف کے حوالے سے جو سلسلے معروف ہیں ہم ان کی قدر کرتے ہیں، وہ بیعت کی نوعیت کیا ہے، وہ بیعت کی نوعیت ہوتی ہے ایک فرد اپنی اصلاح کے لیے، جو آپ نے پوچھا تھا کہ ہر ایک کے حوالے اپنے آپ کو کرتے، نہیں نہیں نہیں، ایک فرد اپنی اصلاح کے لیے ایک صاحب علم، صاحب عمل، با شرع شخص کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے، ہم اس کی قدر کریں گے، گنجائش بھی ہے، جواز بھی ہے، دلائل بھی ہے، اپنے نفس کی حفاظت ہے، اپنے نفس کی تسکیے کے لیے، اپنی روحانی ترقی کے لیے، یہ ایک علیحدہ شہر ڈاکٹر صاحب، کیونکہ جو اگلی بات آپ نے کی اس پر میں بات کروں گا انشاءاللہ، کہ تصوف کے جو سلاسل یا سلسلے ہمارے معروف ہیں جو اصل اسلام کا ایک پرتو رقص ہیں، بالکل ہیں، اس میں ایک فرد اپنی ذاتی اصلاح کی کوشش کرتا ہے، ہاں ہم نے جو امت کے تسلسل کی بات کی وہ جو بیعت تھی وہ اللہ کے دین کے غلبے کے لیے تھی، اللہ کے دین کے غلبے کو برقرار رکھنے کے لیے تھی، اور جب اللہ کا دین غالب اور برقرار ہوگا اور میں اور آپ اس کی جد و جہد کر رہے ہوں گے تو نفس کا تزکیہ بھی ہوگا اور انشاءاللہ برائی سے بھی بچے گا انشاءاللہ. اب آئیے اس بات پر جو آج کل کی بات آپ نے فرمائی ہے کہ آج ہر گلی کونے کے اوپر کوئی صاحب سو کالڈ
انورٹڈ کوما صاحب کرامت اور محبوب آپ کے قدموں میں اور ایسا ہو جائے گا اور ویسا ہو جائے گا. یہ جو کمرشلائزیشن ہو چکی ہے دین کے نام پر, یہ بدترین فساد ہے, یہ بدترین دکانداری ہے, یہ بدترین استحصال اور ایکسپلائٹیشن ہے. اللہ تعالیٰ اس سے ہماری حفاظت رکھے. ہمارے ناظرین بھی جانتے, ہمارے حضرات و خواتین اچھی طرح جانتے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو دعوے دار تو ہیں کہ ہم ایسا کر دیں گے اور ویسا کر دیں گے. فرض نمازوں کے پابند یہ نہ ہوں, سنت رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع سے یہ دور ہوں, جہاں شریعت کے احکامات کی دھجیاں بکھیری جاتی ہوں. اور بریک سے پہلے آپ سے کسی وقت بات ہو رہی تھی کہ جہاں خواتین کا تانتا بندھا ہوا ہو, یعنی عورت کی وہ نماز تو افضل ہے جو گھر میں ادا کرے, اور یہاں اس طرح کے مقامات پر درجنوں کے حساب سے عورتیں بے پردگی کی حالت میں, اور نہ جانے کس کس طرح کے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں, وہ میڈیا پر سب کچھ موجود ہے. اس کا ہمارے دین سے کوئی تعلق نہیں, یہ سراسر کمرشلائزیشن ہے اور دین کے نام پر دھوکہ بازی ہے کہ جن کا ظاہری حلیہ بھی شریعت کے مطابق نہیں, اور جو شریعت کے خلاف ورزیاں کرنے والے ہوں وہ کون سے پیر ہوں گے, وہ کون سے تصوف کے حامل ہوں گے. اللہ کے رسول نے جو پہلی بیعت لی ہے جی بیعت اخبار, یہ غالباً 5-6 نکات ہیں جی. میں چاہوں گا مختصر نکات کے کن باتوں پر ان سے بیعت لی گئی ہے جن کو یثرب بھیجا گیا ہے واپس جی. یہ جو 12 نبوی ہے, 12 نبوی 12 افراد آئے, ان سے جو بیعت لی گئی ہے, یہ جو الفاظ ہیں کم و بیش, ناظرین کے لیے بڑی دلچسپ بات بھی ہوگی, کم و بیش وہی الفاظ ہیں جو بعد میں عورتوں سے بیعت لیتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے الفاظ تھے. اور عورتوں کی بڑی دلچسپ بات ہے, عورتوں کی بیعت کے الفاظ قرآن حکیم میں موجود ہیں. سورہ ممتحنہ ہے 28 پارے میں, سورہ ممتحنہ کے بالکل آخری آیت میں عورتوں کی بیعت کے الفاظ, بلکہ آخر سے پہلی والی آیت میں, آیت نمبر 12 میں عورتوں کی بیعت کے الفاظ موجود ہیں, اور کم و بیش یہی الفاظ تھے 12 نبوی, یعنی آغاز وحی کے 12 سال جو بیعت لی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 افراد سے. نمبر 1, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے. جی جی جی. ناظرین میں خاص طور پر جو بیعت کے معاملات کو تفصیل سے ڈسکس کیا, بیعت کے معنی کیا ہیں, مطالب کیا ہیں, بیعت کس بات پہ لی ہے اللہ کے رسول نے, وہ ذرا توجہ فرمائیے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ 12 کی بات کر رہا ہوں میں, 12 نبوی 12 والی ہے, 13 نبوی کے الفاظ علیحدہ ہیں جی. ٹھیک ہے, غور کیجئے گا. نمبر 1, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے, بے شک. نمبر 2, چوری نہیں کرو گے. نمبر 3, زنا نہیں کرو گے. یہ معاشرت کے پر بیعت ہو رہی ہے. ہاں دیکھیں, ایک عقیدے کا مسئلہ شرک, عقیدہ, چوری معاش کا مسئلہ, زنا معاشرت کا مسئلہ, اور چوتھی بات وہ خاص پر خواتین سے متعلق بھی بنتی ہے, جو خواتین کی بیعت کا میں نے ذکر کیا تھا کہ اپنی اولاد کو کسی اور کی طرح منسوب نہ کرنا. تمہارے نطفے سے جو پیدا ہوا تم اس کو اپنی طرف ہی منسوب کرنا, کسی اور کی طرح منسوب نہ کرنا. معاشرتی برائی پر بیعت, معاشرتی برائی کی بات ہو رہی. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لے لوں, پھر اس کے بعد اس پر بات کریں گے. اس لیے کہ بیعت کے جو یہ نکات ہیں یہ بہت اہم ہیں کہ اللہ کے رسول جو اتنے بڑے مشن کے پہلی بیعت لے رہے ہیں اس میں کس قسم کے معاملات جو ہیں, کس بات پر لوگوں سے وعدہ لیا جا رہا ہے. ایک وقفے کے بعد آ کر بات کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں وقفے کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے. بات جو ہے پہلی بیعت عقبا پر ہو رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 وہ نکات ہیں جس پر بیعت لی ہے, اور آخری نقطہ جو ہے, بلکہ 3 نقطے جو ہیں وہ ایسے ہیں جن کا تعلق خالصتاً معاش سے ہے, معاشرت سے ہے, سماجی برائیوں سے ہے. خواتین کے معاملے میں بھی بیعت ہوئی ہے, اور یہ جو بیعت ہوئی ہے اس میں غالباً 3 خواتین موجود تھیں دوسری والی میں, وہ 13 نبوی, لیکن یہ واقعہ بہت اہم ہے اس حوالے سے سمجھنے کے لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں سے بیعت لی. ایک ایک آدمی اٹھ کر آتا تھا صحابی, اور آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت لیتا تھا. یہ جو خواتین, جو دوسری بیعت میں خواتین موجود ہیں, ان کے ہاتھ پہ ہاتھ نہیں رکھوایا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی کسی نامحرم خاتون کو نہیں چھوا, ہاتھ نہیں لگایا, بیعت نہیں لی کبھی کسی سے. بس اتنا نقطہ میں آپ کے ذہن میں ڈالنا چاہوں, اب آپ خود سوچئے گا, بات ہم آگے بڑھاتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بریک سے پہلے جو بیعت عقبہ اولا, پہلی بیعت, 12 نبوی پر بات ہو رہی, ہم نے 4 باتوں کا ذکر کیا. نمبر 1, شرک نہیں کرو گے. نمبر 2, چوری نہیں کرو گے. نمبر 3, زنا نہیں کرو گے. نمبر 4, اپنی اولاد, اپنے نطفے سے پیدا ہونے والے کو کسی اور کی طرف منسوب نہیں کرو گے. نمبر 5, ان باتوں پر تم نے عمل کیا, اللہ تم اس کا اجر عطا فرمائے گا, تمہارے لیے جنت ہے. اور اگر تم نے ان باتوں کی خلاف ورزی کی تو پھر تمہارے لیے اس کی سزا ہوگی. اگر دنیا ہی میں اللہ سزا دے دے تو تمہارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا, ورنہ آخرت کی سزا سب سے بڑی سزا ہے. غور کیجئے, آخر میں جنت و جہنم, سزا اور عذاب, یا ثواب اور اجر کا بیان رسول اللہ عطا فرما رہے ہیں. یہ ہے بنیاد. جب تک عقیدہ آخرت مضبوط نہ ہو, علم کتنے ہی آ جائے, عمل کی طرف قدم نہیں بڑھتے. یہ پہلی بیعت ہے
بیعت عقبہ اولہ جسے کہتے ہیں، جو 12 نبوی میں پیش آ رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ بعد کے دور میں جو خواتین صاحب بیعت لیتے تھے مدنی زندگی کی اگر ہم بات کریں تو یہی الفاظ قرآن نے نقل فرما دیے ہیں، اور خواتین خود بھی مطالعہ کریں 28 پارہ سورۃ الممتحنہ کی آیت نمبر 12 میں یہ خواتین کے بیعت کے الفاظ موجود ہیں۔ اور جو آپ نے فرمایا کہ جب رسالت مآب علی صلاۃ والسلام مردوں سے بیعت لیتے تو ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت ہوتی، خواتین کو آپ نے کبھی ہاتھ نہ لگایا، حالانکہ غور کیجئے نبی پاک علی صلاۃ والسلام کی ازواج مطہرات کو امت کی مائیں کہا جاتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو امت کے لیے والد کی حیثیت رکھتے ہیں، اور سب بیٹیاں ہو گئیں اور سارے مرد جو ہیں بیٹے ہوئے، لیکن ساری زندگی آپ نے پردے کا لحاظ رکھا اور خواتین سے پردے میں آپ بیعت لیتے، یا تو شکل ہوتی کہ چادر کا ایک سرا کسی خاتون کے ہاتھ میں ہوتا اور چادر کا دوسرا سرا رسالت مآب علی صلاۃ والسلام کے ہاتھ میں ہوتا، یا ایک برتن ہوتا جس میں پانی بھرا ہوتا بڑا برتن، اور ایک حصے کے ایک کونے پر گویا کہ اس برتن کے خاتون کا ہاتھ ہوتا اور دوسری طرف اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کا ہاتھ ہوا کرتا تھا، اتنا اہتمام آپ نے فرمایا۔ آج ہمارے ہاں ہتھ کنڈے جو اختیار کیے جاتے ہیں جس پر ہم نے ذکر کر دیا، اس میں تو پردے کی دھجیاں بکھیرے جانا اور عورتوں کی تذلیل تک کرنا شامل ہوتا ہے، یا میں ایک ہی حدیث کوٹ کر دوں، اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے، بیہقی شریف کی بھی روایت ہے، کہ کوئی تمہارے سر میں کیل ٹھوک دے یہ تو گوارا کر لینا۔ ناظرین توجہ کیجئے، آج ہم کہاں کھڑے ہیں اور حدیث ہمیں اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کیا ارشاد فرما رہے ہیں، کوئی تمہارے سر میں کیل ٹھوک دے یہ تو برداشت کر لینا، مگر یہ گوارا اور برداشت نہ کرنا کہ نامحرم تمہیں چھوئے یا تم نامحرم کو چھو۔ اب اندازہ کیجئے اس چیز، ناظرین محترم بس کوئی تبصرہ نہیں، یہاں بات آپ سب کے سمجھنے کے لیے، خود میرے سمجھنے کے لیے، اس بیعت کے اثرات کیا ہوئے، یعنی یہ جو دوسری بیعت ہوئی ہے جی، یہ دوسری بیعت ہوئی ہے تو حج کے موقع پر ہوئی ہے، بالکل یہ بیعت عقبہ ہے، اس کا اصل میں واقعہ کیا ہے، یہ بڑا دلچسپ واقعہ مجھے لگا ہے کہ صاحب لوگ چھپ چھپ کے رات کی تاریکی میں آتے ہیں اس پر۔ اب یہ جو 12 نبوی ہو گئی، 12 افراد آ گئے، بیعت عقبہ اولا ہو گئی، اور انہوں نے ریکویسٹ کی، درخواست کی، تو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفیر بنا دیا گیا۔ اب یہ اجتماعیت جاری ہے مدینہ طیبہ یعنی یثرب، اور ایک سال محنت فرما رہے مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ، اس کی خبر ابھی اہل مکہ کو نہیں ہوئی ہے، اہل مکہ کو بہت زیادہ اوپنلی بھی نہیں ہوئی، لیکن ہو جائے گی ابھی، وہ تو دوسری کے بعد ہوگی، وہ دوسری کے بعد ہو جائے گی کہ یہ اتنا بڑا حادثہ ان کے ساتھ پیش آ چکا ہے جی۔ تو ایک سال یہ محنت رہی سیدنا مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، دو تین بڑے حضرات بڑے سردار بھی ان کی دعوت قبول کرتے، اور ایک سردار ایمان لاتے تو ان کا پورا قبیلہ جو ہے وہ ایمان لے آتا ہے، اور آئندہ برس 13 نبوی یعنی آغاز وحی کے 13ویں برس 75 افراد آتے ہیں، جن میں 72 حضرات ہیں اور 3 خواتین ہیں۔ یہ گویا ایک سال کی محنت ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اے کاش آج ہمارا نوجوان ان صحابہ کرام کو آئیڈیل بنائے، گھر سے کس صورت میں نکالے گئے بالکل برہنہ کر کے، لیکن رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام سے جڑے تو مکے والے رد کر رہے ہیں، 13 برس ہونے کو آ رہے ہیں، مکے والے رد کر رہے ہیں، مگر الہامی اسکیم جو کار فرما ہے مصعب بن عمیر اس کا حصہ بنتے ہیں، اور مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت قرآنی کے نتیجے میں 75 افراد تشریف لا رہے ہیں حج کے موقع پر، اور اب مکہ مکرمہ میں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان قبول کریں گے اور بیعت بھی کریں گے۔ اجازت ہے تو آگے میں عرض کروں؟ ہاں بالکل، میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اب یہ ہونا پتہ چلنا چاہیے کہ یہ جو 75 حضرات آئے ہیں تو اب کیا معاملہ ہوا ہے؟ جی 75 کا معاملہ یقیناً ایسا نہیں جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ یکدم سب ایک جگہ جمع ہو جائے، معاملہ ہو جائے، نہیں، یہ طے ہوا کہ رات کی تاریکی میں جب عام لوگ سو چکے ہوں، حج پر آنے والے بھی اور اہل مکہ بھی، تو دو دو تین تین مختصر چھوٹی چھوٹی ٹولیاں کر کے عقبہ یعنی کسی گھاٹی میں جمع ہوں اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائیں گے۔ اللہ کے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں، اور آپ کے ساتھ آپ کے چچا عباس بھی ہیں، ابھی ایمان نہ لائیں بعد میں ایمان لائیں گے، مگر بھتیجے ہیں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ منصوبہ یا پلان یا ارادہ تو ان کو پتہ تھا، تو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک تقریر کی ہے وہاں پر کہ دیکھو یثرب والوں، وہ بہت اہم ہے، تمہیں خوب معلوم ہے کہ ہمارے قبیلے کا کیا مقام ہے قریش کا، اور تمہیں خوب معلوم ہے کہ ہم ان کے چچا ہیں، ہم ان کی
کفالت کر سکتے ہیں، رکھوالی کر سکتے ہیں، مگر اگر تم انہیں لے جانا چاہتے تو سوچ سمجھ کر لے کر جاؤ۔ اور ان کو لے جانے کا مطلب یہ کہ تم مکے والوں سے ٹکر لینے پر آمادہ ہو چکے ہو، بلکہ ممکن ہے عرب سے ٹکر لینے پر تم آمادہ ہو چکے ہو۔ یہ تقریر تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، سرداروں کے قتل کا سودا کرنا چاہتے ہو، سرداروں کے قتل کا سودا تم کرنے لگے ہو۔ ایک اور صاحب کھڑے ہوئے، وہ بھی یثرب سے تشریف لائے تھے، انہوں نے کہا کہ سوچ سمجھ کر ان کو لے کر جانا، ان کو لے جانے کا مطلب ہے کہ تلوار نیام سے باہر نکل آئیں گی، پھر ممکن ہے تمہارے بیٹے قتل کیے جائیں، تمہاری عورتیں قتل کی جائیں، تمہارے گھرانے والوں کو قتل کر دیا جائے، اگر اس کے لیے تیار ہو تو لے کر جاؤ، اور اگر تمہارا ارادہ یہ کہ ابھی تو لے جاؤ اور جب مشکل حالات آئیں تو پھر ان کا ساتھ چھوڑ دو تو بہتر ہے کہ لے کر ابھی چھوڑ دو۔ پھر ایک ایک دو دو کر کے کچھ سردار کھڑے ہوئے اور انہوں نے وثوق کے ساتھ یقین دلایا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ آپ کو ہمارے ذریعے سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرمائے گا، ہم اپنی اولاد سے بڑھ کر آپ کی حفاظت کریں گے، اپنی جانوں سے بڑھ کر آپ کی حفاظت کریں گے، اپنے مال سے بڑھ کر جو ہے وہ آپ کی حفاظت کریں گے۔ یہ ایسی تقریریں ہوئیں تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام خوش ہوئے۔ اب یہاں بھی بیعت ہو رہی ہے، اور یہاں بیعت ہو رہی ہے کیا، وہ بخاری میں نقل کی گئی ہے، اور اس سے ایک پورا بیعت کا نظام، آج کل تو بیعت کچھ اور ہی ہو گئی، معذرت کے ساتھ چھوڑ دیجیے اس بحث کو کہ بس ایک دفعہ کر لی اس کے بعد کچھ پتہ ہی نہیں، لیکن یہاں بیعت ایسی ہو رہی ہے کہ پوری زندگی پتہ ہے کیا، ہر حال میں اللہ کی اطاعت کرو گے، ہر حال میں اللہ کے رسول کا ساتھ دو گے صلی اللہ علیہ وسلم، چاہے سستی ہو یا چستی ہو، چاہے آسانی ہو یا مشکل ہو، چاہے تمہارے دلوں میں آمادگی ہو یا نہ ہو، ہر حال میں تم میرا ساتھ دو گے، ہر حال میں تم میری بات مانو گے، ہر حال میں تم میری اطاعت کرو گے۔ اللہ کی بات کرنے میں، دین کی بات کرنے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کرو گے۔ اب یہ بات نماز، روزہ، زکوٰۃ سے آگے کی بات ہے۔ روزہ اور زکوٰۃ کی فرضیت تو بعد میں مدنی دور میں آئے گی، میں تو اشارتاً کہہ رہا ہوں کہ بڑی سخت باتیں، چستی ہو یا سستی، تنگی ہو یا آسانی، دل آمادہ ہو یا نہ ہو، ہر حال میں میری بات مانو گے۔ اللہ کے بارے میں، اس کے دین کے بارے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کرو گے، اور اپنی جان سے بڑھ کر میری حفاظت کرو گے، جتنی اپنی بیوی بچوں کی حفاظت کرتے ہو، جو ان کے لیے پسند کرتے ہو، اس سے بڑھ کر میرے لیے کرو گے۔ بالکل، اچھا یہ تو آپ نے بیعت لی صلی اللہ علیہ وسلم، اب بہرحال وہ بھی بڑے پیارے لوگ تھے، یا رسول اللہ ہمیں بھی کچھ ملے گا، فرمایا تمہارے لیے جنت ہے، بس اس سے بڑی کوئی موٹیویشن بندے مومن کے لیے نہیں۔ ایک اور سوال اٹھا، بڑا خوبصورت سوال اور بڑا پیارا جواب، اور رسول اللہ نے لاج رکھی اس جواب کی صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ ایسا تو نہیں اللہ کا دین غالب ہو جائے، آج تو آپ مغلوبیت کی کیفیت میں، بہت اہم بات، اگر اللہ کا دین غالب ہو جائے تو آپ ہم کو، یعنی یثرب والوں کو چھوڑ کر اپنی قوم میں واپس تو نہیں چلے جائیں گے؟ اللہ اکبر، یہاں سمجھ آتی ہے کہ اللہ کا گھر بیت اللہ مکہ مکرمہ میں اور روضہ رسول مدینہ طیبہ میں کیوں ہے، یہاں سمجھ آتا ہے کہ فتح مکہ کے بعد چند دن رہ کر آپ تشریف کیوں لے گئے ہیں، تو یہ سوال اٹھا کہ آپ ہمیں چھوڑ کر تو نہیں چلے جائیں گے، یہ بیعت کے موقع اور اللہ کے رسول نے بھی وعدہ کیا، ہاں اللہ کے رسول نے وعدہ کیا، نہ تمہارا خون میرا خون، تمہاری جان میری جان، اور میں تمہارے ساتھ ہمیشہ رہوں گا اور میں تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ اور اگر آپ مجھے اجازت دیں، ناظرین نوٹ کیجئے کہ ون آف دی موسٹ ایموشنل اسپیچز آف ہولی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے خطبات میں سے جو مؤثر ترین، جذباتیت بھرے مؤثر ترین خطبات ہیں، بہترین خطبہ فتح مکہ کے موقع پر، فتح ہو گئی، اللہ کے رسول نے کچھ لوگوں کو انعامات دیے، کچھ لوگوں کو نوازا، عطائیں عطا فرمائیں، تو کچھ انصار کی طرف سے بات آ گئی، لو جی یہ ابھی ایمان لائے ہیں فتح مکہ کے بعد، ان کو اتنا دیا جا رہا ہے اور ہمارے ساتھ ایسا، تو اللہ کے رسول نے، اللہ اکبر، اللہ کے رسول نے کیا خطبہ دیا ہے، فرمایا کہ ہاں تم کہو کہ جب کسی نے آپ کا ساتھ نہ دیا تو ہم نے آپ کا ساتھ دیا، تم کہو کہ جب مجھ پر مغلوبیت تھی تو تم اپنے گھر مجھے لے کر گئے تھے، تم کہو کہ تم نے اپنی جانوں سے بڑھ کر جو ہے میری حفاظت کی، تم یہ کہو، مگر کیا تمہیں یہ پسند نہیں کہ مکے والوں کو مال مل جائے اور تم محمد و رسول اللہ کو اپنے ساتھ لے کر مدینہ واپس جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ اکبر، اللہ کے رسول نے اپنے اس قول کی لاج رکھی، اپنے آخر والے تک، آخر تک لاج رکھی ہے، یہ بیعت ہو رہی ہے یہاں پر، جس پر اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ تمہارے لیے جنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت کے موقع پر جو تقریر ہوئی، اور یہ بہت اہم بات تھی، اسے میں چاہتا ہوں نکات پہ گفتگو، کہ آخری موقع پر یہی بات ہوئی کہ جب غلبہ ہو جائے گا تو آپ ہمیں چھوڑ تو نہیں دیں گے، آپ ہمارا ساتھ تو کہیں، آپ واپس اپنے وطن تو نہیں آ جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وعدہ فرمایا ہے، آج بھی نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسکن مدینۃ المنورہ ہے، یہ عہد ساری زندگی کا تھا، قیامت تک کے لیے ہے۔ اہل مدینہ کو اس پر جتنا فخر کرنے کا موقع ملے، وہ جتنا اس پر ناز کریں، وہ کم ہے کہ یہ اعزاز جو ہے ان انصار کو ملا ہے، اہل مدینہ کو ملا ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی
مدفن مبارک جو ہے وہ ان کے درمیان بنا لیا کہ ان کے آنے والی نسلیں تک قیامت تک جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں رہیں گی۔ ناظرین محترم اس پر مزید بات ہو سکتی ہے اور بڑی گنجائش ہے یہ بات کرنے کی، لیکن وقت میں گنجائش باقی نہیں رہی ہے۔ تو انشاءاللہ زندگی بخیر رہی تو اس کے اگلے معاملات جو ہیں وہ ہم اگلے پروگرام میں انشاءاللہ سیٹرڈے کو 6 بجے آپ سے پھر اسی سیٹ پر کیو ٹی وی پر ملاقات ہوگی۔ شجاع الدین شیخ صاحب کو اور اپنے میزبان ڈاکٹر محمود غزنوی کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلاة